میرے بھائی صاحب کا کہنا ہے کہ ان کے نام لکھوا لیں، سر اپنا نام بتا دیجیے گا ہمیں۔ پاکستان کا سب سے بڑا نیوز نیٹورک، رپورٹرز کا سب سے بڑا جہاز، کراچی سے خیبر تک آپ کا اپنا پسندیدہ نیوز چینل آ رہا ہے آپ کے شہر میں۔ لائیو بلٹنز کے ساتھ ہوگی بات، سیاسی ایوانوں سے، کھیل کے میدانوں سے، موسم کا حال، کیا ٹریفک کی صورتحال، ہماری نظر، رات دن، سات دن، سینما، کھانا، انٹرٹینمنٹ اور کھیل سے جڑی ہر خبر صرف اعلان نیوز پر۔